سنگ تراش اب برے آزم کا حکم ٹھکرا کر تم نے جس دلیری اور سچائی کا ثبوت دیا ہے ہم اس کے لیے تمہارے احسان مند ہیں صاحب عالم کا احسان مند ہونا میری سچائی کا انعام نہیں تو پھر تم کیا چاہتے ہو میں آپ کی سچائی میں انارکلی کی چھپی ہوئی تقدیر دیکھنا چاہتا ہوں دل الہی کے حضور میں صاحب عالم کا پیغام ہے آواز بلند پہ جائے بنام تاجدار ہندوستان شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر معلوم ہو کہ میں ولی عہد سلطنت شہزادہ نور الدین محمد سلیم اس اطلاع نامے کے ذریعے اپنی خود مختاری کا اعلان کرتا ہوں میرا مطالبہ ہے کہ ذل الہی انارکلی کو میری بیگم اور ہندوستان کی ہونے والی ملکہ تسلیم کریں اور ذل الہی یہ بھی تسلیم کریں کہ میں اسی تیموری نسل کا خوددار شہزادہ ہوں جس کے تاجدار مذہب ملت کی پرواہ کیا بغیر اپنی مرضی کی ملکہ چنتے آئے ہیں لہذا مجھے بھی اپنی مرضی کی ملکہ چن لینے کا حق ہے اور میں اس حق کا استعمال کرتا ہوں اگر ذل الہی کو میرے فیصلے سے انکار ہے تو جوانی کی خمار میں ڈوبی ہوئی اس تحریر کو آخر تک پڑھو ناسیز کی زبان معذور ہے آج حد ادب مقرر نہیں بیان ہو بیان ہو اگر ذل الہی کو میرے فیصلے سے انکار ہے تو وہ سمجھ لیں کہ بغاوت ہو چکی بخدا عجیم یہ بغاوت ہمیں منظور ہے وقت مورخ سے کہو ہمارے باغیوں کی فہرست میں ایک آصف کا نام بھی لکھ لے مان سنگھ قابلہ ہوگا ماں بدالت بنفس رفیع سے جنگ میں شریک ہوں گے مہارانی بھول گئی کہ یہ رسم ہمیشہ انہی کے ہاتھ سے ادا ہوتی آئی ہے ذل الہی مہارانی فرماتی ہیں کہ وہ مجبور ہے صاحب عالم کے قتل کے لیے وہ تلوار نہیں دے سکتی پرانی رسم بدلی نہیں جا سکتی ہم تلوار انہی کے ہاتھوں سے لیں گے تاریخ گواہ ہے کہ ہمیں باغی کا سر کاٹنے والی تلوار ہمیشہ آپ کے ہاتھوں سے ملی ہے آج بھی یہ رسم آپ کے ہاتھوں ادا ہوگی میرے ہی بیٹے کو قتل کرنے کے لیے آپ مجھے سے تلوار مانگ رہے ہیں ماں ولی ہم آپ کے بیٹے کے لیے نہیں اس باغی کے لیے تلوار مانگتے ہیں جس نے آپ کی مانگ سے سندور خرچ ڈالنے کا اعلان کیا ہے کیا آپ ہماری حفاظت اور اپنی جیت کے لیے ہمیں تلوار نہیں دیں گی میری جیت تو کوئی نہیں مہابلی میری تو دونوں طرح ہار ہے ایک طرف سہاگ ہے اور ایک طرف اولاد اور یہ فیصلہ آپ کو ابھی کرنا ہوگا اولاد چاہیے یا سہاگ کی آبرو پر ستی ہو جانے والی راجپوت سہاگنوں کی ملکہ رک کیوں گئی میری
یکشیلی اور خوددار قوم کے سورماؤں کی غیرت ان بیٹی ہاتھ کیوں کانپ رہے ان ہاتھوں سے اکبر اعظم کی تلوار کیا اٹھے گی جو اپنے سہاگ کی چوڑیوں کا بوجھ تک نہیں اٹھا سکتے آپ نے سہاگ کی لالی میرے ماتھے سے مٹا تو دی لیکن اب آپ کو سلیم کے خون سے یہ لالی لگانی ہوگی سہاگ کی قیمت اگر اولاد کا خون ہے تو لیجئے تلوار اور بڑی خوشی سے میرے بچے کو قتل کر دیجئے میں اس تک نہیں کروں گی جنگ کے نقارے کی پہلی چوک اس کی موت کا اعلان ہے مہابلی کس کی موت اس کی موت جس کی منحوس محبت کے اندھیرے میں سلیم ہماری شکل نہیں پہچان سکتا اس اندھیرے کو مٹا دو ہمارے اور سلیم کے درمیان منڈلاتی اس خوبصورت لاگن کا زہیلا پھن کچل دو خانے کا دروازہ کھول دو میں انارکلی کو لینے آیا ہوں ہم اسے موت کے سوا کسی کو نہیں دے سکتے یار بیعظم کا حکم ہے اور مجھے اس کو زندہ لے جانا ہے یہ ایک راجپوت کا وچن ہے فوجیں تیار ہو چکی ہیں مہابلی کا انتظار ہے نصر اللہ فتح قریب پرجانام رنجناد راجہ شدیشور پرانڈ پالکہ سروجیوانام ریتنگ یہی بھا شہنشاہ تو نے اس حقیر بندے کو اپنے خزانے سے دنیا کی تمام نعمتیں عطا کی جہاں پناہ اور ذل الہی کہہ کر پکارنے والی آوازیں سنائی اب باپ کہہ کر پکارنے والی آواز بھی سناتے ہیں اکبر بھی تیرے وہی ہاتھ ہیں مان سنگھ جنگ شروع ہونے سے پہلے ہم سلیم سے ملنے جائیں گے مہابلی کا اقبال بلند رہے شہنشاہ کا باغی شہزادے کے خیمے میں یوں تنہا جانا مناسب نہیں مگر ایک باپ کے لیے مناسب ہے شہنشاہ آرام پڑا تشریف لا رہے ہیں کیا ذل الہی ایک باغی کا قصور بخشنے کے لیے تشریف لائے یا
یہ بدنصیب باپ سے دنیا شہنشاہ کہتی ہے اپنے روٹھنگے بیٹے کو منانے آیا ہے اس سے محبت مانگنے آیا ہے بیٹے کی محبت برباد کر کے محبت چاہتے ہیں شہنشاہ باپ کا بھیس بدل کر آیا ہے شہنشاہ رویا نہیں کرتے شیخ باپ کی آنکھوں میں آنسو ہے شیخ یہ غریب باپ شہنشاہ اکبر کے اصولوں سے مجبور ہے اور سلیم اپنی محبت سے شیخو محبت دلوں کو فرق کر سکتی ہے فوجوں کو نہیں تمہارے جذبات شہنشاہ کی بے پناہ طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے اس کا فیصلہ جنگ کرے سلیم شہنشاہ کے فیصلے کو جنگ کا انتظار نہیں جنگ کے نقارے کی پہلی چوب انارکلی کی موت کا اعلان کر دے گی اسی دن کے لیے ہم نے مانگا تھا تمہیں بیٹے کی ضد اگر باپ کے سر سے پوری ہوتی ہے تو باپ حاضر ہے صاحب عالم کیا شہنشاہ کی طاقت نے راجپوت کے وچن کو ہرا دیا نہیں شہزادے راجپوت جان ہارتا ہے وچن نہیں ہارتا تو پھر انارکلی جنگ کے کامیاب ہے جنگ نہیں ہوگی جنگ ہوگی ہماری دعا ہے کہ میدان جنگ میں خدا تمہیں جلال اکبری سے محفوظ رکھے تیری زندگی سلیم کی بدنصیبی کا پیغام ہے